यू मित्रे कब होगा पूरा पूरा ये सदियों का सपना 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 सावन पुकारे गीत हमारे सावन आए ओ सावन जाए ओ तुझको पुकारे
پروقار چلن قدیم روایات اور جدید دور کا جہاں ہو ملن روہی کا ہر رنگ آپ کے سنگ سچی اور فوری خبر کا جو سفر 2008 میں شہر لاہور سے شروع ہوا وہ 2017 میں پنجاب کی روح روہی تک پہنچ چکا ہے آج لاہور میں سٹی 42 اور ڈیلی 42 فیصل آباد میں سٹی 41 اور سارے پاکستان میں 24 نیوز کا نام گونج رہا ہے لاہور سے لندن تک سٹی نیوز نیٹورک کی موجودگی ہر جگہ ہے بس آپ لاہور میں ہیں تو ہم سٹی 42 ہیں آپ فیصل آباد میں ہیں تو ہم سٹی 41 ہیں آپ پاکستان میں کہیں بھی ہیں تو ہم 24 نیوز ایچ ڈی ہیں اور آپ کا قیام یو کے میں ہے تو ہم یو کے 44 ہیں اور اب ہم ہیں جنوبی پنجاب کی بھرپور آواز روہی ٹی وی خبر کے سفر میں آپ کا ساتھ ہر خبر گہرائی اور سچائی کے ساتھ سٹی نیوز نیٹ ورک
احسان عظیم ان لوگوں پر کیا جا رہا ہے. ایسڈ کے اوپر میں یہ کہوں گی کہ گورنمنٹ نے کوئی انیشیٹو نہیں لیا. معیشت میں سب سے اہم کردار ادا کرنے والا کاشتکار دن رات محنت کرنے کے باوجود بھی پریشان ہے. کچرے کے ڈھیروں سے شہریوں کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے یہ ہم جانیں گے شہریوں سے. ہم آپ کو دکھائیں گے ملتان کے مختلف علاقوں میں جو سیوریج کے مسائل ہیں. کیا لوگ اس بارے میں آگاہ ہیں کہ جن گاڑیوں میں وہ سفر کرتے ہیں کیا وہ اس قابل ہیں کہ وہ ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جا سکے. ہم اس وقت نشتر ہاسپٹل ملتان میں موجود ہیں. بھیک مانگنا کس طرح سے ہمارے معاشرے میں ایک پروفیشن کی صورت اختیار کر گیا ہے. 14 سال گزر جانے کے باوجود بھی اسے فعال کیوں نہیں کیا گیا. ملتان میں پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی کا قیام 2014 میں لایا گیا. کاشتکاروں کی تکلیف ہو یا صنعتوں کو درپیش مسائل, خوشی کے لمحات ہوں یا دکھ کی کوئی گھڑی, وڈھیروں کا ظلم ہو یا کسی افسر کا عتاب, ایوانوں میں بیٹھے حکمرانوں تک پہنچے گی آپ کی ہر آواز. روہی بنے گا آپ کی آواز اس خطے کے. ہمارے جو سنگرز ہیں جو ہم نے آپ کو بتایا تھا, صوبیہ ملک تشریف فرما ہے آ چکی ہوئی ہیں, کوثر جاپانی آ چکی ہوئی ہیں, سارد ملتانی صاحب کب سے تشریف فرما ہے یہاں پر, ہمارے ملتان کے فن کے افق پر چمکتے ہوئے ستارے ہیں یہ سب. تو ہم سب سے پہلے چلیں گے صوبیہ ملک کی طرف چند خوبصورت گیتوں کے لیے. آپ سب کی تالیوں میں صوبیہ ملک. Thank you.
حکمرانی کر رہی ہے آپ سب کی تالیوں میں بہت سارا استقبال کیجیے گا کوثر جاپانی
پروقار چلن قدیم روایات اور جدید دور کا جہاں ہو ملن روہی کا ہر رنگ آپ کے سنگ سچی اور فوری خبر